Assalamu alaikum, dear students of 10th class. I'm your concerned history teacher, Sajjad Ahmed. Today is our 5th lecture and it would be last one. And our topic is their influence healthy or not? Kya inka asar wa rasook sehatmand hai ki nahi? And it's on page number 67. To chaliye shuru karte hain. ابتدائی طور پر ایسا لگتا ہے کہ جمہوریت میں اثر و رسوخ رکھنے والے ایک طبقے کے مفاد کو فروغ دینے والے گروہ کے لیے صحت مند نہیں ہے جمہوریت کو صرف ایک طبقے کی نہیں بلکہ سب کے مفادات کی دیکھ بھال کرنی چاہیے اس کے علاوہ ایسا لگتا ہے کہ یہ گروہ ذمہ داری کے بغیر طاقت کا استعمال کرتے ہیں انتخابات میں سیاسی جماعتوں کو عوام کا سامنا کرنا پڑتا ہے لیکن یہ گروہ عوام کے سامنے جواب دہ نہیں ہے دباؤ گروپوں اور تحریکوں کو ان کے فنڈز اور عوام کی حمایت نہیں مل سکتی ہے بعض اوقات چھوٹے عوامی حمایت کے حامل دباؤ گروپ لیکن بہت سارے پیسے اپنے تنگ ایجنڈے کے حق میں عوامی بحث کو ہائی جیک کر سکتے ہیں تاہم توازن کے لحاظ سے دباؤ کے گروہوں اور تحریکوں نے جمہوریت کو مزید گہرا کر دیا ہے جب تک سب کو یہ موقع ملتا ہے حکمرانوں پر دباؤ ڈالنا جمہوریت میں غیر صحت مند سرگرمی نہیں ہے حکومتیں اکثر امیر اور طاقتور لوگوں کے ایک چھوٹے سے گروہ کے ناجائز دباؤ میں آ سکتی ہے عوامی مفاد کے گروہ اور تحریکیں اس ناجائز اثر و رسوخ کا مقابلہ کرنے اور حکومت کو عام شہریوں کی ضروریات اور خدشات کی یاد دہانی کرانے میں مفید کردار ادا کرتی ہیں یہاں تک کہ سیکشنل مفاداتی گروہ بھی ایک قیمتی کردار ادا کرتے ہیں جہاں مختلف گروہ سرگرمی سے کام کرتے ہیں وہاں کوئی ایک گروہ معاشرے پر غلبہ حاصل نہیں کر سکتا اگر ایک گروپ حکومت پر دباؤ ڈالتا ہے کہ وہ اپنے حق میں پالیسیاں بنائیں تو دوسرا جوابی دباؤ لائے گا کہ وہ پہلے گروپ کی مرضی کے مطابق پالیسیاں نہ بنائیں حکومت کو یہ سننے کو ملتا ہے کہ آبادی کے مختلف حصے کیا چاہتے ہیں اس سے طاقت کا ایک کھلدرا توازن اور متضاد مفادات کی رہائش ہوتی ہے اگر ہم گرین بیلٹ موومنٹ کی بات کریں گے تو یہ کہاں پہ شروع ہوئی یہ کینیا میں شروع ہوئی اور اس کی وجہ سے 3 کروڑ درخت لگائے گئے اس کے رہنما یعنی کہ لیڈر وانگری ماتھائی سرکاری عہدیداروں اور سیاستدانوں کے رد عمل سے بہت مایوس تھے 1970 اور 1980 کی دہائی میں جب میں کسانوں کو ان کی زمین پر درخت لگانے کی ترغیب دے رہا تھا تو میں نے یہ بھی دریافت کیا کہ بدعنوان سرکاری ایجنٹ غیر قانونی طور پر زمین اور درخت اچھی طرح منسلک ڈیولپرز کو فروخت کر کے جنگلات کی کٹائی کے زیادہ تر ذمہ دار ہیں 1990 کی دہائی کے اوائل میں وادی رفت میں بہت سے کینیا کے باشندوں کی روزی روٹی حقوق اور یہاں تک کہ ان کی زندگیاں بھی اس وقت ضائع ہو گئی جب صدر ڈینیل عرب مویز کی حکومت کے عناصر نے نسلی برادریوں کو زمین پر ایک دوسرے پر حملہ کرنے کی ترغیب دی حکمران جماعت کے حامیوں کو زمین مل گئی جبکہ جمہوریت نواز تحریک میں شامل افراد بے گھر ہو گئے یہ حکومت کے اقتدار
برقرار رکھنے کے طریقوں میں سے ایک تھا۔ اگر کمیونٹیز کو زمین پر لگنے میں مصروف رکھا جاتا تو انہیں جمہوریت کا مطالبہ کرنے کا موقع کم ہوتا۔ تو پیارے بچوں، آج کے اس لیکچر میں اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ اچھے سے سمجھ آیا ہوگا۔ اس کے بعد ہم اس کے کوشچنز کرتے ہیں اور اس کے بعد ہم آپ کا نیا چیپٹر شروع کریں گے، چیپٹر نمبر 6، دیٹس پولیٹیکل پارٹیز۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فی امان اللہ۔